اوکے جی اس وقت میں موجود ہوں سرداریاب کے مقام پہ. اگر ہمارا میں نے کہا سکے یہ جو پل ہے گرا ہے گزشتہ رات 3 بجے اور اس جو پیزو سے پیزو کا علاقہ ہے وہاں سے سیمنٹ لے کر جائے تھے مردان اور چستدہ کے مقام پہ یہاں پہ گرا ہے یہ اور درمیانی جو رابطہ پل ہے وہ مکمل طور پر منقطع ہو گیا ہے. اس میں ایک شخص جو ہے اس واقعے میں جان بحق ہوا ہے جن کا تعلق جو لنڈی کوتل سے ہے جبکہ 2 افراد اس میں زخمی ہوئے ہیں. میں آپ کو بتا دوں کہ جو پل ہے یہ 1937 میں بنا تھا, کلکتہ کی جو کمپنی تھی انہوں نے بنایا تھا اور ابھی تک زیر استعمال تھا. اس حوالے سے کیونکہ جو خیبر پختونخوا ہائی وے اتھارٹی ہے اس سارا انتظام یہ دیکھ رہی ہے. گزشتہ رات 3 بجے کے واقعہ ہے اور ابھی تک خیبر پختونخوا ہائی وے اتھارٹی کا کوئی جو ہے اہلکار حکام یہاں پر نہیں پہنچے, ریسکیو کا کوئی عمل نہیں. صرف ضلعی انتظامیہ جو اسسٹنٹ کمشنر تنگی ہے یہاں پر آئے ہیں اور انہوں نے جو ٹریفک کا جو سائڈ ہے دوسری طرف کر لیا اور وہ صرف مانیٹر کر رہے ہیں. ابھی تک نہ تو خیبر پختونخوا ہائی وے اتھارٹی کے حکام یہاں پر پہنچے نہ ہی ریسکیو کا عمل شروع کیا جا سکے. جو گاڑی ابھی تک گری ہے ابھی تک نظر آ رہی ہے, اس کو اٹھایا نہیں جا سکا ہے. سب سے جو افسوسناک امر ہے کہ 1937 میں بننے والے 4 مختلف جو برجز ہیں شبقدر میں ہیں جبکہ 3 پشاور اور 4 سردہ کی وہ درمیانی راستے میں ہیں, ان کو خیبر پختونخوا اتھارٹی کی جو مقامی اہلکار ہیں انہوں نے خود جو ہے اس حوالے سے باقاعدہ رپورٹ لکھی ہے کہ یہ ناقابل استعمال ہے. لیکن نہ جانے کیوں اس کو استعمال کیا جا رہا ہے اور یہ ان کی غفلت کی وجہ سے ایک شخص جان بحق ہوا ہے جبکہ 2 افراد زخمی ہوئے ہیں اور لاکھ روپے کا نقصان ہوا ہے. جی